گزرے ہیں وہ ادھر سے گزرے ہیں وہ ادھر سے ایک صحابی بیٹھے تھے جا رہے تھے دو ایک جگہ وقوف کیا کہا اس جگہ خوشبو آ رہی خوشبو تو اس نے کہا ضرور وہ گزرے ہوں گے یہاں سے شاید کہ وہ گزرے ہیں ادھر سے اللہ کوئی رہ کے بھی دور ہے کوئی رہ کے بھی دور ہے کوئی رہ کے بھی دور کوئی دور رہ کے قریب ہے کوئی دور رہ کے قریب ہے نصیب نصیب کوئی رہ دور ہے قریب ہے کوئی قریب رہ کبھی دور کوئی دور رہ کبھی قریب ہے کوئی قریب آپ یہاں محفل رسول میں آتے ہیں آپ کو دکھتا تو کچھ نہیں ہے لیکن جن کو شاید کچھ دکھتا ہے ان کی بات سے ناراض نہیں ہونا چاہیے محبت سے آیا نا یا نہیں محبت ہی سے آیا لیکن جن کی وجہ سے آئے ہو ان کو دیکھا ہے کبھی دیکھا ہے کبھی ان کو جن کا نام ہے حضرت محمد مصطفیٰ ابھی تک وہ راضی ہیں میرے پر ابھی تک آگے کا پتہ نہیں لیکن ابھی تک راضی ہیں مطلب میں اپنی دوستی میں ان سے دوستی ہو جاتی ہے ان کو آقا جی تک پہنچانا چاہتا ہوں پہلے میں مدینے میں تھا میرے پاس یہ چیز نہیں تھی یہ قدرت نہیں تھی نہ یہ ہمت تھی نہ اس چیز کا جانتا تھا کیسے ہوتی ہے باتیں وزیر بہت ہیں لیکن بتانے میں نہیں آتی سمجھانے میں نہیں آتی یہ واقعہ سمجھ میں نہ آئے طریقت کے یا اولیاء کے اس میں اختلاف نہ کرے ہر چیز عقل میں نہیں آتی اولیاء کے مسائل عقل میں نہیں آتے اس میں احتیاط کرے واللہ اعلم سب سے اچھی تو کوئی چیز کھلنی بھی ہوگی تو کھل جائے گی یا احتیاط کرے گا یا دل میں کرے گا تو وہ چیز نہیں کھلے گی مدت بند کر دیا پھر بھی یار دا ڈیرا پرے تھی پرے تو تھک نہ جائی یار پر تھک نہ جائی یار پر تھوڑے یار منظور کرے یہ نہ کرے تو
تیری خبر کوئی نہیں آئی ہمیں شیر سس محنت کی کہ آقا کے دربار تک سے پہنچ جائے اس نے محنت نہیں کی آ کے دروازہ کھلا تھا سڑک خالی تھی اتنا قریب رہ کے بھی شیخ کے پھر محروم ہو جائے کتنی بڑی مصیبت ہے بیٹھ جائے میں دل میں کبھی جوش آتا ہے کہتے ہیں کو پتہ نہیں آقا جی کون ہے ادھر ادھر رکتا سنتا ہے پھر کہتا ہوں اس چیز کا وقت لگے گا ایک دم نہیں سمجھے گا ایک دھکے کھا کے زخم کھا کے بہت مشکل ہے.